focus the air. Gudamin mentioned the Zainash Mumaya. Ego junior bacha. Steam engine, bilkul sahi hai. ما میخوایم که مهمان خصوصی امروز نه تقریبا دعوت بدم و اینا آخری سپیکر هم هستن اینا است دکتر عباس صاحب از باری دکتر عباس صاحب شما رو کم بگم که عباس صاحب در 2002 از یونیورسیتی آف اترنی ساینس لاهور دی وی این کدن و در 2007 از پنجاب یونیورسیتی در هیومن جنیتیکس ام فیل خو کدن و امیتر در 2011 Vienna Biocenter University, Austria, यानी उत्तरीश ना द दुरुने द माइक्रो सॉरी मॉलिक्युलर माइक्रोबायोलॉजी एंड जेनेटिक्स ना पीएचडी हो करन मैं डॉक्टर अब्बास अब्दावत में दोनों बोले इस तरह डॉक्टर अब्बास सुल्ला रहमान रहीम मौजूद मेहमान ग्रामी برارا و فارا تمام شم السلام علیکم اول ما بسیار زیاد تشکر اونم از امت اکیڈمی کی مرا موقع دادن کی ما باین انجی روی بری شما اظہار خیال کرنا چندان کی ما پس خوب سپیکر نہیں ہے لیکن ضروری نہیں ہے سا کہ ایک سائنٹیسٹ یک گوڈ سپیکر باشا بکاز ایم یک فن ہے سا کہ آدم روی بری یک گروب نفرال استشد ہے گب بزنا اور چیزا کرنا فنی خطابت کرنا لہٰذا میں ایک چند پوائنٹس دشت ہوں کہ میں پیش مو پیش کروں اور امید منوں کہ نوجوان آئے ازمو یہ چیزا رہا بسیار خیال منا اور بلیزی عمل منا اور انشاءاللہ کامیاب مشنا سائنس و ٹیکنالوجی کے اصلا دہی روزہ کھلانا ازمو یک تاثر منیش اصلا کہ یہ غلط اصلا بسیاری چیزا مثلا مثال کے طور پر کمپیوٹر اور انٹرنیٹ خلانا از مخیل میں کہ یہ صرف برے غلط چیزہ استعمال مشنا لہٰذا کوشش منا بچائے کو رضی چیزہ دور بھیلا حالانکہ یہ چیز صحیح نہیں سا بعض حد تک مادر پدرم بلے سے صحیح سا چرا چرکی مو بچ کی چاہے اس مو کمپیوٹر صرف برے گیمنگ استعمال منا ٹائم خزایا منا اور انٹرنیٹ برے یوٹیوب اور فیس بک استعمال منا نمونن کی اور ایک پوزیٹیف طرف اوپرن استعمال منا نہ باید انٹرنیٹ دہی دور آرچی کی ریسرچ مشنا انٹرنیشنلی اگر شما میں خیام کی ذہن خرگوسط چھر بڑھاؤ کرنے باید شما لیٹسٹ آرٹیکلز بے خیامے اور او ذریعے جو صرف انٹرنیٹ سے مو اگر بچائے خر ہوگی کہ بھائی شما صرف اگر میں خیام انہی چیزا رہا بلے زیادہ توجہ بلے انٹرنیٹ رہا منی شی پوزیٹیو چیزا منی یوٹیوب منا سپیکر آنے شو سیفو ویڈیو آسا انفارمیٹیو باید انہی چیزا توف کنی اور رضو ایک چیز یاد بگیری بعض ایک چیز دیگہ ہمارا کہ آج کل دور کی تجربہ بریز مو حالات سخت ہم در بچائے از مو طرف آسٹریلیا مورا زیاد اور تمام ازرائی سخت مورا بسیار زیاد تکلیفہ برداشت مورا جان کو در خزرہ میں نزن برے نوجوانہ یک مشورہ یک خوب چیز کہ اگر میں خائن شمو رائے رست بار بورین شمو باید تعلیم خورا بسیار زیاد بریش توجہ بدین چرا کہ تعلیم خورا اگر توجہ دادین دا دنیا بسیار زیاد سکولرشپ دستا برائی شمو دی آر ویٹنگ فور یو باید شمو منی خوب قدر چیزا بین دزین کہ شمو باید ای سکولرشپ پارا حاصل کرین اور تھرو ای سکولرشپ برو رفتو ام عزت استا ام نام ملک قوم روشن میں تھنی ام برائے خودوں شمو بہتر استا اور میں تھنی کہ ازو بال دوں جرف سے ایک چند بچائے حضرے دیگرم شمو مجھے مدعو کرنے تھرو پراپر چینل
موګای سوچ کده چې یورپ از موګه زیات ترقی افسه چر است واده ما از موګه زیات ټیلنټ نه وقسمیه سمو ټیلنټ بسیار زیات دی نا چیزا زیاد برا نا صرف دو اہم پوائنٹس ہستا کہ بلیش عمل بنا یک ٹائم وقت کو بسیار زیاد قیمتی میں دانا کنا بسیار زیاد وقت کا قدر بھی جا یک جائے موری اس طرح ہوشی بلے بس سٹاپ لکھا ہستا کہ دو منٹ بعد بس مائے exactly 2 minutes later the bus arrives یک منٹی سن سننا مشکل اور ترقی از نا راس یہ نہیں کہ وقت رہا نا پابندیش ملا اور برے وقت کے سونا چیز ملا اہمیت ملا یہ تم برے نوجوانا یہ بھی وقت شما سشمو باید بے خانے یہ وقت از دس سنا دی خدا نے کہا یہ وقت از دس مورا از بعد دوبارہ نہ مایا دویم نا چیز ایجوکیشن کیوں نہ برے ایجوکیشن کو بسیار زیادہ مصرف ملا بچائے فوق تعلیم ملا اور کوشش ملا تا وقت تعلیم ملا تا بچہ میں خایا زبردستی نہ مشت تعلیم زبردستی تعلیم دادا نہ مشت مو میں تا کہ بچائے تعلیم بھی اگر دی بچے نہ میں خانا وہ بھائی ایک پوزیٹیو طرف بھی دی اور برائے عزوم لازمی ہے کہ بیسک ایجوکیشن عزوم کیسا بھائی از اسکول پورا شروع ہو مو میں فورسزم آدم دکار کرے بغیر بڑے فورسزم ضرور اس طرح مالی اس کا سفر تازہ نہ جو رہا مسو کم آب و ہوا چینج ہوئے نا خو دمنی فورسز جمع اگر وہ آدم آئے خائی باش آزم ہو بڑے زم لازمی ہے کہ وہ پڑھا لکھا آدم آئے میں فورسز بورا نہ کہ صرف سے بائی بائی دون آف دا ہائر رینکس بورا بڑے زم تعلیم میں خائے دے شوڈ ہیو ڈیسیجن میکنگ پاورز اور بڑے زم شمو بائر بڑے خاندو بڑے چیزیں خورا توجہ اور بڑے عزم لگن کے ساتھ کام کریں ایک چیز دیگا کہ ماں میں خواہد شمور ایک خوب چیزہ بھی دوں کہ ہمیشہ ایک چیز رہا یاد کو بے لیں کہ صرف کورس کتابہ اشخان ہو وہ چیزہ نہ درہا وہ ضروری ہے نو ڈاؤٹ مگر میں خواہد کہ اگر ذہن خورا میں خواہد وہ سر بھی دیں بڑے عزم شمو ریڈنگ ہیبٹس پر بڑھاؤ دیں مختلف کتابہ بے خانے چارا کہ بار کے مور بارے کلچری مردمہ بے خانے بارے چیزیں نہ بے خانی ہسٹری شن بے خانی کتابہ بے خانی فکشن بے خانی ضروری نہیں ہے کہ یہ شمو محدود کریں لیکن انہیں ریڈنگ ہیبٹس کے لیے بسیار ضروری ہے یہ چیزار کی شمو کر دیں شمو بار کے رفتے شمو کلچر شاک نہیں ملا اکثر بچائے ازموں کہ بار بار انہار کلچر شاک ملا اور انہا از آپ اخبار مجھے بےخی ایک الٹا سیدھا کر رہا ہوں ماں بار کروں بسچن ملکہ ماں گشت بچائے فوت خود دید باز لگو اکثر شکیستا خراب شدہ نفس خاطر رمزی کلچر شاک اور انہا آلریڈی اگر انہا میخان دن انہا ایچ ہزار خبر ہو بعض مرفت مجھے نمشد انہا خراب لہٰذا کوشش کریں کہ زیاد سے زیاد کتاب بے خانیں ڈیفرنٹ بڑے ڈیفرنٹ موضوع اور چیزہ کریں اور فائنلی شمو ایک ریکویسٹ میں بچ کے چار قدم شمو مادر پدر کرے اگر میخان دنیا ترقی کرے مادر پدر کو عزت دے اور ٹائم تھوڑا بسیار زیاد خیال سے بھیلیں اور آخر میں بسیار زیاد تشکر ہوں مزید امت اکیڈمی کی قدر خوب پروقار تقریب انعقاد شکر اور بچ کے چارہ کے سمنیش ایک خوب ٹریڈیشن مطلب چیزیں شنڈخ رکھی انہیں وہ فالو کریں اور السلام علیکم ورحمۃ اللہ تشکر بسیار زیادہ تشکر ڈاکٹر عباس صاحب ایک ریزے کا ازنار ماں بخیم واپس دورا کنم امو کب ازنار ماں تھائی دم انم کی عام فہم اس طرح درمیانی ازمو کی زیادہ تر نوجوانا ازمو سن طرف یورپ امین سن طرف آسٹریلیا رو خدا امو یک بہترین طرف ہے شی کیونا سن طرف یورپ پورا یا پھر آسٹریلیا پورا این ایم ایجوکیشن ہی ہستا چل کی بلدے باہر ممالک چاہے وہ آسٹریلیا بھاشا یو ایس اے بھاشا کوئی دیگر ممالک انتہائی زیاد اسکالرشپ ہستا کہ نوجوانہ اس میں خبر نہیں ہے وہ ازو غافل ہستا ہمزو خاطر نہ غلط رائے اختیار کرتا کہ بلدیشی نقصان دہ ہستا بالکل نقصان دہ ہستا خوب اب اللہ حصے برنامے امید ختم ہوشنا علی دوم نہ حصے برنامے کا ذکر شما شمار گفتہ دوں